केस के वाले से ये मैं सारे पकड़ो। की कॉपी नहीं मिली, रिजर्न हुआ है और क्लियर चेंज करके ऐसी करें जिसमें आइंदा आपके नाम डालने से पहले कोर्ट से इजाज़त ली जाए। जी जी आज वो ECL में मेरा नाम था। जज साहब ने इनको आज का टाइम दिया हुआ था कि स्टेट हमें बताए, क्लियर बताए, डायरेक्शन दे। वैसे तो मैं बार बार आपको सामने ही बताती हूँ, आप खुद भी कोर्ट की हियरिंग करते हैं, गवर्नमेंट के पास कोई जवाब नहीं है सिवाय इसके कि दहशतगर्द दनाते फिरें। और जज साहब ने आज भी उनको फरमाया है कि मैं सुबह से केसेस सुन रहा हूँ, कोई 12-12 किलो जो है वो हेरोइन वाले हैं, या इसी तरह डाकू हैं, या कातिल हैं, चोर हैं, लेकिन आप उसमें से किसी का नाम भी ECL में नहीं डालते। लेकिन आपने मजाक बनाया हुआ है कि आप जो पार्लियामेंटेरियंस हैं या सियासतदान हैं, उनके नाम जो हैं आप बेवजह जो है वो डाल देते हैं, कोई आपके पास सबूत नहीं होता। तो अभी तो जज साहब ने जो है वो केस एडजर्न किया है, नेक्स्ट डेट तक इंशाल्लाह प्रेयर हमने चेंज करनी है। और जज साहब ने खुद ही डायरेक्शन भी साथ दे दी है कि आप लोग अपनी रिट करेंगे कि जिसमें आइंदा मेरा नाम जो है वो बग़ैर किसी वजह के या कोर्ट के इजाज़त के बग़ैर कभी भी ECL में नहीं डाला जाएगा। तो वकील जो है मेरे साथ, उसामा साहब जो है वो मेरे साथ खड़े हैं। इंशाल्लाह अभी हम लोगों ने करवा ली है बायोमेट्रिक, आइंदा इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर ये हम पिटिशन कर देंगे एंड आई होप कि मेरा नाम फिर ECL से निकल जाएगा इंशाल्लाह। मैडम साहब, कल वज़ीर आला पंजाब ने ये कहा है कि अगर पंजाब के हदूद में आकर कोई कानून तोड़ेंगे तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। तो आप लोग फिर एक जलसा करने जा रहे हैं, तो क्या कानून तोड़ते रहेंगे, ये जलसे करते रहेंगे? वज़ीर आला पंजाब कह रही है मुंह तोड़ जवाब। अब वो वही बात फिर खान साहब वाली बात ना, कि एक तो ये पढ़े लिखे भी नहीं, ऊपर से ये कोशिश भी नहीं करते हैं। टिकटॉक चिट्टी अनपढ़ वज़ीर आला है, सब ने उसका जो है वो कैरेक्टर देखा हुआ है। यानी कि जलसा और जलूस करना कानून तोड़ना है, लेकिन कच्चे के डाकू जो लोगों को मार जाते हैं, जो उन्होंने पूरे कच्चे के डाकू ने जो पंजाब के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है, वो इसकी नज़र में, इस खातून की नज़र में जो है वो कानून तोड़ना नहीं है। यानी कि कच्चे के डाकू को पंजाब हुकूमत की इमाम हासिल है कि वो जो मर्ज़ी दनाते फिरें, जो मर्ज़ी करते फिरें। यहाँ तक कि उनकी YouTube चैनल है, वो बाकायदा पंजाब और पाकिस्तान के हालात के ऊपर अपना एनालिसिस देते हैं, लेकिन उनके बारे में कोई चीज़ नहीं आती है। हाँ, अलबत्ता अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के अंदर या पंजाब के अंदर जलसा कर ले तो चिट्ठी अनपढ़ जो वो है वज़ीर आला, उसको इस बात से तकलीफ़ है। मुँह तोड़ जवाब दें, अगर मुँह तोड़ जवाब देना तो दहशतगर्दों को दे, कच्चे के डाकों को दे, लादी गैंग को दे, छोटो गोइंग को दे, फिर पता चलेगा कि आप कितनी तगड़ी है। जी सॉरी, आजकल रात का जो है बड़ा वायरल हो रहा है। किसका? वायरल हो रहा है रात को गाजी फायज ईसा का जो वीडियो वायरल हो रही है, वो वायरल पे जाते हैं जहाँ उनके साथ नामुनासिब अल्फाज के साथ। नहीं, आई एम नॉट सीन दैट, मुझे उसका नहीं पता। लेकिन मुझे अलबत्ता ये बात पता है कि मैं तो कल भी आपकी मीडिया के सामने कह रही थी, क्योंकि कल मैं ATC में भी आई थी सिंजानी जलसे में, जो मेरे ऊपर उन्होंने कोई दहशतगर्दी के फायर डाली हुई कि मेरे हाथ में पिस्टल थी और मैं दस्ती बमों से जो है वो हमला कर रही थी, मुज़क्का खेज़ किस्म की। तो मैं उस बेल के अंदर भी आई थी और मैं हाई कोर्ट में भी आई थी, तब भी मेरे आपसे मीडिया से बात हुई थी और मैंने यही कहा था, एक वक्त होता है जब अल्लाह ताला को इंसान एक स्टेचर देता है, एक उम्र होती है, एक तजर्बा होता है, एक कुर्सी होती है, आपके पास एक ताकत होती है। जब आपकी रिटायरमेंट के ऊपर हो जाती है तो बेहतर ये है कि आप खुद ही फैसला कर लें और पाकिस्तान को क़ियास से निकालें और आप एक्सटेंशन ना लें। बाकी मुझे किसी चीज़ का नहीं पता वीडियो का। मेरे ख्याल में एक वक्त आ जाता है कि खुद बंदा एक ऑनरेबल एग्जिट ले ले। जी, IMF का कर्जा मंजूर हो गया, मुबारकबाद चल रही है 7 अरब का, तो इसमें अवाम के लिए भी कोई रिलीफ होगा या बस देखिए 262% इस वक्त दवाइयाँ महंगी हैं पाकिस्तान में। सांप के काटने की भी अभी मुझे डेरा गाजी खान से वो आया था कि उन्होंने मुझे बताया कि न सांप के कांटे की वैक्सीन मिल रही है, न कुत्ते के काटने की वैक्सीन मिल रही है। 262% जो है वो दवाइयाँ महंगी हो गई। आवाम के लिए तो यही है। फिर इस टिकटॉक वज़ीर आला चिट्ठी अनपढ़ ने जो पंजाब में हेल्थ कार्ड था, 10 लाख की जो हेल्थ इंश्योरेंस थी, जो इंसाफ सेहत कार्ड प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दिया था, वो भी इसने बंद कर दिया है। तो जहाँ तक आप IMF के कर्ज़े की बात कर रहे हैं, अगर शहबाज शरीफ ने उसके ऊपर भंगड़े डालने और मिठाइयाँ बांटनी है कर्ज़ों के ऊपर तो डालें। बाकी पाकिस्तान में तो इनकी परफॉर्मेंस 0/0 है, 0/0 है। आपके सामने कि आवाम खुदकुशियाँ करने के ऊपर मजबूर हैं। तो अगर IMF से कर्जा लेने के ऊपर जो है, बल्कि मैं तो कल कहीं पर एक आर्टिकल पढ़ी थी कि इसमें एक वो आया हुआ है
ایک پوائنٹ آیا ہوا ہے کہ کوئی 3200 کے قریب جو ہے وہ غبن اور فراڈ ہوا ہے، اور پتہ ہی نہیں کہ پاکستان کے وہ 3200 ارب کدھر گئے ہیں. امبیزلمنٹ ہے 32 بلین کی، اس کا ہمیں جواب دینا چاہیے. باقی جو فارم 47 والے وزیر اعظم ہیں جو تھوکے لگا کے یونائٹڈ نیشنز کے اندر پیجز پلٹ رہے تھے اور پسینے چھٹے ہوئے تھے، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ اتنا بڑی ڈیلیگیشن کرنے کیا جاتا ہے اور پاکستان کے لیے کیا کرنے جاتا ہے، کیا لے کر آتے ہیں. پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں کہ ہم خود فارم 47 کے پیداوار ہیں، ہم خود عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈال کے آئے ہیں، تو پاکستان کے لوگ کیا ریپرزنٹیشن کرتے ہیں. تو انہوں نے تو IMF کے قرضے کے ساتھ ایک اور بھی بات کی ہے کہ چائنا سے بھی ریلیٹڈ جو کوئی ریکوائرمنٹس تھی وہ بھی ہم نے پوری کی. مجھے اور آپ کو میڈیا کو سوال کرنا چاہیے، چائنا سے تو ہماری دوستی انتہائی کہتے ہیں نا وہ بلند ہے، ہمارے تو چائنا کے ساتھ تعلقات انتہائی اچھے ہیں. اور سعودی عرب کا بھی ہمیں بتایا جائے نا، اور آپ کو میڈیا کو بتایا جائے کہ یہ جو فارم 47 والے وزیر اعظم نے اس طرح کی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، کون سی شرائط انہوں نے پوری کی ہیں، کون سی چیز ہم سے چھپائی جا رہی ہے. آپ کی میڈیا کے سامنے آئیں، پارلیمان میں آئیں، ہمیں جواب دیں کہ کون کون سی شرائط انہوں نے پوری کی ہیں. IMF جس میں اس میں انہوں نے خود کہا ہے کہ ہم نے چائنا سے ریلیٹڈ بھی شرائط پوری کی ہیں، اور سعودی عرب سے تو وہ کون سی شرائط ہے جو ہم سے خفیہ رکھی جا رہی ہیں. ہمیں تو اس کے اوپر بریفنگ چاہیے، عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ فارم 47 کا وزیر اعظم IMF کی شرائط پوری کرنے کے لیے کیا کیا کر رہا ہے. جی میڈم، آپ قومی اسمبلی میں ایک پارلیمانی لیڈر بھی ہیں، اور سلمان اکرم راجہ جو آپ کی پارٹی کے ہیں وہ اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ اینی ترمیم پاس کرانے کے بعد PTI کے اوپر ایک ریفرنس جائے گا اور PTI کے اوپر پابندی لگائی جائے گی اور عمران خان کو فوج کی تحویل میں دیا جائے گا. تو آپ لوگ قومی اسمبلی میں اس ترمیم کو روکنے کے لیے آپ لوگوں کے پاس کیا لائے عمل ہے اور کیا اقدامات کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف تو دیوار بن کے کھڑی ہوئی ہر ناانصافی کے خلاف، ہر جبر کے خلاف، ہر ظلم کے خلاف. پچھلے 2 سال سے 2022 سے لے کر 21 اپریل سے لے کر اب تک جتنا ظلم اور جبر ہماری پارٹی اور ہمارے لیڈر عمران خان کے خلاف کیا گیا ہے، کبھی کسی اور پارٹی میں نہ ہوتا. اور یقین کریں کہ اگر یہ اتنا سخت وقت PMLN پہ خود ہوتا نا تو اس وقت یہ جوتے چھوڑ کے بھاگ چکے ہوتے ہیں. یہ اس وقت جو ہے کوئی نائی کے اقامے کے اوپر اور کوئی چپڑاسے کے اقامے کے اوپر دبئی اور لندن بھاگ چکا ہوتا ہے. یہ تو پاکستان تحریک انصاف کے اور میرے لیڈر عمران خان کی ہمت ہے اور برداشت ہے کہ ہم ظلم اور جبر کا مقابلہ کر کے پاکستان کے اندر کھڑے اور اپنے مقدمات کا وہ لڑ رہے ہیں. جہاں تک آئینی ترمیم کی بات ہے، دیکھیں ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے ایک بات کی اور میں نے اس کا بھی آپ کو وہی جواب دیا. آنریبل ایک ایگزٹ کی بات ہوتی ہے، ایک آنر کی بات ہوتی ہے. اگر ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کر کے آپ نے آئینی ترمیم کرنی ہے، اگر آپ نے کسی کے MNA کے بیٹوں کو اغوا کر کے اس کی والدہ صاحبہ کو ٹارچر کی جو ہے وہ ویڈیو سنائی دے رہی ہیں اور آپ کا بچہ جو ہے وہ آپ سے مدد مانگ رہا ہے، تو اگر آپ نے اس کے اوپر بیٹھ کے ترمیم کرنی آئینی ترمیم، تو میرا خیال ہے کہ یہ تو آپ کو، ہمیں اور پورے ایوان کو اور پورے پاکستان کو سوچنا چاہیے کہ وہ کون سے کالے کرتوت ہے، وہ کون سے طاقتور لوگوں کو جو ہے وہ بچایا جا رہا ہے کہ آپ کو آئینی ترمیم کے لیے MNAs اور سینیٹر صاحبان کے جو ہیں بچوں کو، بیگمات کو اور بہنوں کو، والدہ کو آپ کو اغوا کرنا پڑے اور بچوں کو ٹارچر کرنا پڑے. تو یہ بڑی ایک میں سمجھتی ہوں کہ ملک تو کرائسس کا شکار ہے. تو پاکستان تحریک انصاف تو پارلیمان کے اندر بھی ابھی تک بھی مزاحمت کر رہی ہے اور آئین کے لیے ہم پاسداری کی جنگ لڑ رہے ہیں، قانون کی پاسداری کی ہم جنگ لڑ رہے ہیں. ہم ہر وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہر وہ کالا قانون، ہر وہ حربہ، دیکھیں آپ کے سامنے ہے. 2 سپٹمبر سے پچھلا اجلاس سٹارٹ ہوا، انہوں نے اس کو 2-3 ہفتے چلایا، ان کے نمبر گیم پورے نہیں ہوئے. ابھی پھر سننے میں آ رہا ہے کہ یہ پھر شاید کسی اکتوبر کے یا فرسٹ ویک میں یہ پھر اجلاس کو بلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر اجلاس یہ بلانے ہیں، 8-8 کروڑ کے اگر اجلاس بلانے ہیں، پورا میڈیا وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے، پورا پاکستان وہاں پہ آیا ہوتا ہے، الیکٹڈ نمائندے وہاں پہ آئے ہوتے ہیں جو 1.5 لاکھ ووٹ لیتے ہیں. سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ آپ پاکستان کے مفاد کے لیے کون سی قانون سازی کر رہے ہیں، کون سا آئین بنا رہے ہیں، پاکستان کے عوام کے لیے آپ کون سا ریلیف بنانے جا رہے ہیں. کیا آپ انصاف دینے جا رہے ہیں؟ کیا آپ کے 78,000 سے جو مقدمات ہے کیا اس میں لوگوں کو ریلیف مل گیا ہے؟ کیا کچے کے ڈاکو ختم ہو گئے ہیں؟ کیا بلوچستان کے اندر جو پنجاب کا ID کارڈ دے کے لوگوں کو گاڑیوں سے اتار کے گولیاں مار دی جاتی ہیں، کیا اس کا کوئی حساب آپ کو پتہ چلا ہے؟ کیا فاٹا میں جو حالات خراب ہے کوئی ہمیں اس کی بات بتائی جاتی ہے؟ کیا ہمیں بتایا جاتا ہے کہ پاکستان میں گندم سکینڈل کا کیا ہوا، آٹا سکینڈل کا کیا ہوا، ایجوکیشن کے کیا حالات ہیں، انصاف صحت کارڈ کیوں ختم ہوا ہے؟ نہیں. پورے پارلیمان کے 8-8 کروڑ کے اجلاس کو بلا کے تمام میڈیا کو اور پاکستان کو یرغمال بنا کے اور پارلیمنٹ کے اوپر 10 سپتمبر کو ثانیہ پارلیمنٹ بھی ہوا، یوم سیاہ کے طور پر مانا جائے گا جب انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر حملے کیا. کس لیے؟ کہ کالے قانون سازی کرنی ہے، امینڈمنٹ پاس کرنی کہ کسی طرح جوڈیشری کے اوپر حملہ کیا جائے. تو یہ بڑی میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت پاکستان میں یہ حالات نہ سیاست کے لیے اچھے ہیں، نہ جمہوریت کے لیے اچھے ہیں، نہ آئین کے لیے اچھے ہیں، نہ انصاف کے لیے اچھے ہیں.